لنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مؤمنین سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا اور انہیں حکم بھی دیا ہے: یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے مومنو اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کی پیروی نہ کرو. کیوں؟ اس بات کی وضاحت کر دی گئی: انہ لکم عدو مبین، کیونکہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اسلام میں پورے داخل ہونے کا مطلب ہماری پوری زندگی قرآن اور حدیث کے مطابق ہونی چاہیے. ہمارے شب و روز، ہمارے لیل و نہار سنت نبوی کے مطابق ہونے چاہیے. اسلام اتنا پیارا دین اور اتنا بہترین مذہب ہے کہ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے. ایسے بہت ساری چھوٹی چیزیں ہیں جسے ہم معمولی سمجھتے ہیں، لیکن اسلام ہمیں ان کی طرف بھی رہنمائی کرتا ہے اور ان کے آداب سکھاتا ہے. تو آج کے اس درس میں آداب میں سے آداب التثاؤب، یعنی جمائی لینے کے آداب کیا ہیں، اس بارے میں بتانے کی کوشش کروں گا باذن اللہ. جمائی کے آداب میں سب سے پہلی چیز جو ہم سب کو ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے اور چھینک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. جب جمائی شیطان کی طرف سے ہے تو ہمیں جمائی کے کیا آداب ہیں وہ ہمیں معلوم ہونے چاہیے. اگر ہم ان آداب کا لحاظ نہیں رکھیں گے تو پھر شیطان کی پیروی کرنے لگ جائیں گے، شیطان کو خوش کرنے لگیں گے. تو اسی لیے ہم سب کو جمائی کے آداب معلوم ہونے چاہیے. اور دوسری اہم چیز جو ہمیں ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ چھینک اللہ تعالیٰ کو پسند ہے اور جمائی اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا: ان اللہ یحب العتاس ویکرہ التثاؤب، کہ اللہ تعالیٰ کو چھینک پسند ہے، اللہ تعالیٰ چھینک سے محبت کرتا ہے. ویکرہ التثاؤب، اور جمائی کو اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کچھ آداب سکھائے ہیں. تو سب سے پہلا ادب یہ ہے، حدیث میں آتا ہے: اذا تثاءب احدکم فلیمسک علی فیہ، جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو اپنا منہ بند رکھے. عام حالتوں میں بھی یہی حکم ہے، خاص کر نماز کی حالت میں جب جمائی آتی ہے تو پیارے نبی فرماتے ہیں: فی الصلاۃ فلیکظم ما استطاع، جب نماز میں جمائی آئے تو اس جمائی کو پی لینا چاہیے. جس طرح غصے کو پینے کا حکم ہے اسی طرح جمائی کو بھی پی لینا چاہیے. جمائی کو پینے کا مطلب کہ اپنے منہ کو بند رکھنے کی کوشش کریں، اپنے منہ کو زیادہ نہ کھولیں. زیادہ منہ کھلے گا تو پھر اس کے بہت سارے نقصانات ہیں، نقصانات بھی آئیں گے، میں اس کا ذکر کروں گا. تو نماز میں خاص کر جب جمائی آتی ہے تو اس سے ہمارا خشوع اور خضوع متاثر ہو جاتا ہے. ہمارا ذہن، ہماری توجہ نماز میں نہیں ہوتی، یکسوئی نہیں ہوتی ہے. ویسے بھی نماز میں ہمارے خشوع و خضوع کو متاثر کرنے کے لیے، ہماری نماز کو ڈسٹرب کرنے کے لیے ایک خاص قسم کا شیطان خنزب ہوتا ہے. اور اس کے اوپر سے پھر ہم جمائی لیں، جمائی آئے تو اس سے اور بھی زیادہ ہمارا خشوع و خضوع متاثر ہو جاتا ہے. تو پہلا ادب یہ کہ جب بھی جمائی آئے تو اپنے منہ کو بند رکھنے کی کوشش کریں، منہ کو زیادہ نہ کھولیں. جہاں تک ممکن ہو سکے جمائی کو کنٹرول کریں، منہ کو بند رکھیں. دوسرا ادب فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَرُدَّ مَا اسْتَطَاعَ، کہ جب بھی جمائی آئے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھیں، اپنے منہ کو بند کریں. بعض لوگ کرتے کیا ہیں، جب جمائی آتی ہے تو اپنے منہ کو کھلا رکھتے ہیں، منہ کو زیادہ کھول دیتے ہیں. اس کے بہت سارے نقصانات ہیں. تو اسلام کتنا بہترین دین ہے کہ ہمیں ہر نقصان، اپنے ماننے والوں کو ہر نقصان دینے والی چیز سے محفوظ رکھنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کے نقصانات میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ جب ہم منہ کھلا رکھتے ہیں تو کوئی بھی نقصان دینے والی چیز ہمارے منہ میں چلی جا سکتی ہے. مچھر کو ہی لے لیں یا کوئی کیڑا ہمارے منہ میں داخل ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ہم بیمار ہو سکتے ہیں، ہمیں نقصان ہو سکتا ہے. ایک دوسرا نقصان کہ جب ہم منہ کھلا رکھتے ہیں تو ہمارے منہ سے نکلنے والی بدبو سامنے والوں کو نقصان دے سکتی ہے، تو سامنے والا ہم سے ایک برا اثر لیتا ہے. تو اسی لیے ہاتھ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. ایک تیسرا اور سب سے بڑا نقصان فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَدْخُلُ، جب ہم جمائی لیتے ہیں اور منہ کو بند نہیں کرتے، اپنا ہاتھ منہ پر نہیں رکھتے، تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ شیطان داخل ہو سکتا ہے. جب ہمارا منہ کھلا رہتا ہے
تو ہمارے منہ میں شیطان داخل ہو سکتا ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ شیطان کس طرح ہمارے منہ میں داخل ہوتا ہے۔ شیطان کے مختلف قسمیں ہیں۔ کچھ شیاطین ایسے ہیں جو انسانی شکل میں آتے ہیں، کچھ شیاطین ایسے ہیں جو جاندار کی شکل میں، جانوروں کی شکل میں آتے ہیں، اور بعض شیاطین ایسے ہیں جو اپنے جسم کو ہوا میں چینج کر سکتے ہیں، ہوا میں تبدیل کر سکتے ہیں، تو ہوا کے ذریعے سے ہمارے منہ میں داخل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ کتنا بڑا نقصان ہے۔ اور جب شیاطین ہمارے منہ میں داخل ہوں گے تو ہم پر جنات شیاطین کے اثرات ہوتے ہیں۔ اسی لیے جو راقی حضرات ہوتے ہیں، جنات شیاطین نکالنے والے، وہ مریض کی علامتوں میں سے ایک چیز یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مریض بار بار جمائی لیتا ہے، اکثر سست رہتا ہے، کاہل رہتا ہے، تو اس سے انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس پر کچھ شیاطین کے اثرات ہیں۔ تو جو انسان جمائی لیتا ہے اور منہ پر ہاتھ نہیں رکھتا، ایسا انسان اکثر کاہل اور سست رہتا ہے۔ دوسرا ادب تھا کہ جب بھی جمائی آئے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھیں، منہ کو بند کرنے کی کوشش کریں۔ تیسرا ادب وَلَا يَقُلْ ہا ہا، کہ جب جمائی آتی ہے تو اس طرح کی آواز نہ نکالیں۔ اگر ہمارا منہ کھلا ہو تو منہ کے آخر حصے سے اس طرح کی آواز نکلتی ہے، آہ آہ یا ہا ہا، اس طرح کی آواز نکلتی ہے، آپ غور کر کے دیکھیں۔ تو اس طرح کی آواز نکالنے سے پیارے نبی نے منع فرمایا ہے۔ کیوں منع کیا ہے؟ فَإِنَّمَا ذَلِكُم مِّنَ الشَّيْطَانِ يَضْحَكُ مِنْ، جب ہم منہ کھول کر اس طرح کی آواز نکالتے ہیں تو شیطان ہمیں دیکھ کر ہنستا ہے۔ اگر شیطان ہم کو دیکھ کر ہنس رہا ہے تو ہم شیطان کو خوش کر رہے ہیں، شیطان کی پیروی کر رہے ہیں۔ اللہ نے کہا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کی پیروی نہ کرو، شیطان کو خوش نہ کرو، کیونکہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اور شیطان تو ہنسے گا ہی، کیونکہ جب ہم منہ کھولتے ہیں، اس طرح کی آوازیں نکالتے ہیں تو ہمارا چہرہ بگڑ جاتا ہے۔ ایک خوبصورت انسان، ایک اچھا انسان بھی کتنا بد شکل اور اگلی نظر آنے لگتا ہے۔ شیطان تو کیا، ہمارے دوست و احباب بھی ہم کو دیکھ کر ہنستے ہیں، انسان بھی ہمیں دیکھ کر ہنستا ہے۔ تو اسی لیے تیسرا ادب بتایا گیا کہ جب جمائی آئے تو اس طرح کی آوازیں نہیں نکالنا چاہیے۔ تو یہاں پر 3 آداب بتائے گئے۔ سب سے پہلا ادب کہ جب جمائی آئے تو اسے بند کرنے کی کوشش کریں، اپنے منہ کو زیادہ نہ کھولیں۔ دوسرا ادب کہ جب جمائی آئے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھیں۔ تیسرا ادب آہ آہ یا آہ آہ کی آوازیں نہ نکالیں۔ اور جمائی اتنا قبیح اور ناپسندیدہ عمل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کوئی دعا ہی نہیں سکھائی۔ بعض حضرات جو جمائی کے بعد میں استغفر اللہ کہتے ہیں، یہ ٹھیک نہیں، کیونکہ جمائی ایک قبیح عمل ہے، اس کے بعد کوئی دعا ہی نہیں ہے۔ اگر کوئی بندہ اس کا عام معمول ہے استغفار کرنے کا تو جمائی کے بعد کر لیتا ہے تو مشکل نہیں، لیکن خاص جمائی کے بعد یہ دعا کے طور پر اس کو پڑھنا استغفر اللہ، یہ مناسب نہیں ہے۔ تو یہاں پر جمائی کے آداب مختصر آداب تھے جس کو میں نے بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو سب سے پہلی چیز کہ جمائی شیطان کی طرف سے ہے اور چھینک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ جمائی ایک ناپسندیدہ عمل ہے، چھینک اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اس کے 3 آداب بتائے گئے۔ پہلا ادب کہ جب جمائی آئے تو اپنے منہ کو بند کرنے کی کوشش کریں، جمائی کو پی جائیں۔ دوسرا ادب جب جمائی آئے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھیں۔ تیسرا ہاہ آہ یا آہ آہ کی آوازیں نہ نکالیں، کیونکہ اس کے نقصانات ہیں جیسا کہ میں نے بتایا۔ آج کے درس کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ دعا رب العالمین سے کہ پروردگار عالم ہم سبھی کو ہمارے شب و روز، لیل و نہار سنت نبوی کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔